طارق اب ذرا تم میری طرف توجہ دینا نہیں بولو اور میں تمہاری طرف توجہ دینا چاہیے خود ہی احتیاط سے چلانا بولنا نہیں تم نے منع تو نہیں کریں گے کریں گے اچھا السلام علیکم یہ ذرا روڈ گر رہی ہے ذرا آرام سے جائیں اوپر کی طرف اچھا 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 بڑی بات ہے یہ وہی خطرناک راستہ ہے نا اچھا یہ والی روڈ ہاں یہ روڈ ہے उधर से लेना राइट साइड से जो भी लेना रेंट साइड हो रही है ना ऊपर से कुछ गिरा है बेटा आयतल कुर्सी पढ़ो सर सो ये वही रोड ना है ना एक गाइड के लिए बंदा खड़ा है की वजह से हो रहा है अरे पेपर दो पेपर दो रोक लो तो कैसे ये भी लगाई आया और लुका पट्टा अब कैसे जाएगा ये चला गया आगे वाले को भी पर दो यार فارورڈ ابھی بھی جو ہے 42 کلو میٹر آرام سے پیچھے روک لو پیچھے روک لو ادھر آپ آگے مت جاؤ آگے مت جاؤ آگے یہ پیچھے تو نہیں جا رہا سر ایک آپ ادھر کر کے روک لو نا یار پیچھے ادھر کرو ادھر کر کے روک لو پیچھے اور گاڑی آنی ہے تاریخ پیچھے گاڑی ہے چلو اس کو کہنے دو اس کو کہنے دو یار گڈو بھائی وہ دیکھ یہ الو کا بٹھا یہ دیکھ سر ایک کچھ نہیں کر سکتا